Masih nggak bisa. Ya Rasul. بیٹا یہ ٹھیک کرو. اللہم ٹھیک ٹھیک درود پر محمد و آل محمد. اگر جا ہے کہنا اگر تواری مرضی اتنے ہی بہرا ہوا تو چلو تھی ٹھیک سن گے نو مائی اللہ اتنے اتنے ہی بہرا ہو مہربانی کرے سو یا رسول اللہ بسم اللہ کرو بسم اللہ کرو یا علی زندہ با زندہ با مردہ با مردہ با بے شمار اللہم صلی اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہی نستعین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین منتخبین المنتجبین ولعن اللہ علی آدائہم اجمعین من یوم عداوتہم الی یوم الدین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ناد علی مظہر العجا تجد عونا لك في النواهب كل هم وغم سينجلي بعلي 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 صلوا. دعا ہے پروردگار عالم بانیان مجلس کی تمام حاجات پوری فرمائے. اتنے سارے بندے سا گھننتا آواز آن دیئے سارے بولو امام حسین بادشاہ عزاداروں کی حفاظت فرمائے. ماؤں بہنوں بیٹیوں کے پردے سلامت رہے. جہاں جہاں ذکر مظلوم ہو رہا ہے وہ مکان وہ مکین تا قیام قیامت آباد رہے. کائنات کا اللہ بانیان فرش ادا کی یہ نوکری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. برادر مظاہر گھلو صاحب سہیل مرتضی صاحب اسد بیٹا اعظم آدمیاں اور سارے کے سارے احباب جو اس کاروان کا نام بنام حصہ ہیں جن کا نام میں نہیں بھی جانتا مالک اس دام درم سخنے جتنے لوگ بھی اس کاروان میں شریک ہیں شہزادی سب کی نوکری قبول فرما ضرور آمین کہ یہ گا میرے اللہ میرے وطن کی خیر فرما میرے اللہ میرے دیش کو دہشت گردی کے عذاب سے محفوظ فرما بادشاہ حسین کے عزاداروں کی حفاظت فرما. بہت زیادہ پیارے عزیز دوست محترم مبشر صاحب سیدزادے ہیں سلیم رند اور وہ سارے احباب جن کی دعائیں میرے ذمے ہیں ضرور آمین کہو گے شہزادی سب کی دعائیں قبول فرمائے. مرحوم کے لیے دعا ہے مالک ان کے درجات بلند فرمائے. مالک انہیں بادشاہ حسین کے بچوں کے قدموں میں جگہ عطا فرمائے. ضرور مل کے درود پڑھ دینا. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.
मौला इज्जत दे, ठीक ठाक ज़हीन लोग बैठे हुए, और मैं एक मुश्किल जुमले से, जानबूझ के एक मुश्किल जुमले से, वो शेर साहब ने यारी ना करो मेरा बछड़ा जिना वेने लगे वनो जिना आमने आ वनो, मैं बड़े अरसे बाद ही मजलिस से आया ते दिल नाल आया पढ़ना चाहना, एहसान करो पढ़न दियो, नहीं खप पाई खड़े ना, हाँ मेहरबानी करो बेटा, बोलो नहीं लड़ो नहीं, राह लभे तो बहरा वो ना लभे तो तुम्हारी मर्जी, ये तेरी बड़ी मेहरबानी बेटा, हुसैन वस्ता रखने हे इजाजत, मैं को देखने बेटा मेरा बछड़ा मैं को देखने, शाबाश सलाम इन्हें। फोन पे मुझे यहाँ मिंबर पे हुक्म हुआ है कि मजलिस उस बादशाह के नाम से मंसूब करके पढ़नी है जिसकी वजह से वफा मोहतरम हो गई है, शाबाश तो पूछा जी जीवो पे गाजी इस तरह हमने सलाम ही ने बीबी इस तरह हमने शाबाश, हाँ तू समझते रहो, मैं काफी अरसे बाद आया तो मेरे दिल है मैं इस पढ़न थे, मेरे तो मेहरबानी करे सो वीरों एहसान, बस इतना रियायत मंगदा एक गाल समझ आंदी रासी ते बुलेंदे रासो ना वजड़ा एक बेदे कान्ने से नहीं बोलना हूं तो बात मेरे नाल ही बोलने मेहरबानी करनी है, 10 मिनट में लताफत एक मुश्किल बात करने लगाऊं सिर्फ ये देखने के लिए कि मैं 4-5 साल बाद इस मजलिस पे आया और सोहेल भाई ने इतना जिक्र कर दिया है इस मजमे के मेयार का, मैं जानबूझ के 2 मुश्किल जुमले मुबशर के हुक्म पे पढ़ने लगाऊं ताकि अंदाजा कर लूं, और फिर बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह आए आए बिस्मिल्लाह, इजाजत है यहां जगह है चले इजाजत है बिस्मिल्लाह। 3 शाबान 4 हिजरी की सुबह से लेकर सिर न हलामी भाई, देखो समझ आवे और जबान नाल बोले नहीं तो बिस्मिल्लाह बहर लगा बने, मैं कहे 3 शाबान 4 हिजरी की सुबह से लेकर 10 मुहर्रम 61 हिजरी की शाम तक 56 बरस की जाहिरी जिंदगी में जो बादशाह मौजजा बन के इंसानी हवास पे छाया रहा है उसे शरीयत में हुसैन कहते हैं। अच्छा जियो जियो, बस यही यही हक था अलीपुर का, यही मेयार था अलीपुर का, मेहरबानी करे सो वीरण खुले सो एक बारी हाथ खुले सो हाय दरी वाले बछड़े जी में जड़े खड़े हो जड़े बैर बैठे हो हुसैन इस तरह हमने लताफत जी खुशामद करने वाले पे तबर्रा है, मैं सोच ही नहीं सकता था कि 28 सफर अलीपुर में इस मेयार पे चली गई है, चल भाई बीबी आपको आपके इन बुजुर्गों को और इज्जत अता फरमाए, बड़ा पड़ा है मैंने अलीपुर में लेकिन मैं सोच ही सकता था कि इस मेयार पे मजमा इस क्लास के इंतजाम बीबी आपकी ये नौकरियां कबूल फरमाए। इंसानी हवास पे छाया रहा है अली कवेठा, हुसैन इस तरह हमने कोई कोई मसला नहीं, मेरी आवाज आंदी पई है ना, मैं घबरावना नहीं, बल्कि जिन्हें लोगों को ये डर होते भी नाल देखने किन्ने पे मैं दाद पे लेना उन्होंने वास्ते चांस बन गए, हाँ वही बुलाए, हाँ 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 मेहरबानी असद हाय दरी हद उच्चे हाय दरी जी मेरा बछड़ा हयातियों में खातिर वे प्यू का पुत्र है बुजुर्गों के दर्जातों में हाय दरी। एक जुमला मैं सोहेल भाई ऐसा कहने लगा हूं, मुझे गाड़ी में बिठा के आप नजमी शाह साहब के घर से यहां तक ले आए, रास्ते में आपने मुझे ब्रीफिंग दी कि अलीपुर का मेयार ये हो गया ये हो गया ये हो गया, आपको याद होगा मैं इस मेयार को चेक करने के लिए कि बंदे यहाँ कितनी उर्दू सुन सकते हैं एक जुमला मुश्किल कहने लगा हूं, उसी पे फैसला करूंगा मैं कौन सी नज्म पढ़ूं कौन सी न पढ़ूं। महते फातमिया के नुक्ते मसीहाई से लेकर कलीमे तूरे सनान के मनसब पे फायज होने तक इंसानी इदराक हाथ मलता चला गया कि हुसैन क्या है। जियो अलीपुर जियो अलीपुर सलामी जियो अलीपुर सलामी यदि अंधेरे अलीओ बोले हाय दरी। अंकल बड़ी मेहरबानी सारे सारे मेहरबानी करना हाय दरी शाबाश मेरे बछड़े क्या बात है, जरा भी मुझे नहीं था एहसास
ذرا سی بھی خبر ہوتی کہ ذہین لوگ یہاں تک آ گئے تو میں چھٹیاں مانگتے ہی نہ، مولا کی قسم ہے، سوری سلام ہے آپ کو، بلکہ مجھے یاد آ گیا جیے تو 12 رجب اسی بارگاہ میں، اسی بارگاہ میں جو سالانہ جشن ہے 12 رجب کو ٹھیک 9:30 بجے جناب کی بارگاہ میں سلام کریں گے، 12-13 رجب کی درمیانی رات، ٹھیک 9:30 بجے رات آپ کو یار کو مہربانی کرو میرے بچڑے کو بے شاید نہیں ہوا، تو چلو تمہاری مرضی، اچھا چلو خیر ہے، بس ہوں میں انہیں کچھ نہیں آتا، تو ہمیں نال رلو ٹھیک ہے، مہد فاطمیہ کے نطق مسیحائی سے لے کر کلیم تور سنان کے منصب پہ فائز ہونے تک ملنگ بابو جو کھڑا ایک ممبر دے خلاف جہتے ہی تو تے قسم کوئی نہیں جے نہ کھیا ست کے اگلا جملہ نہ تھام جے ایمے آرتے بیٹھے تو ہمیں ہر تو کل لئی بولیں حسین دی قسم میں جملہ کھواں جو بادشاہ بے دل کے دل پہ اٹکیلیاں کرے اسے شریعت میں حسین کے یہ ضروری نہیں ہے جنہیں اٹکیلی نہیں سمجھ آتا جنہیں اردو نہیں سمجھ آتی میری معافی قبول کرو جنہیں کچھ سمجھ آئی ہے بچنے تو بولو یار سلام ہی نہ تھا گوں سلام ہی نہ تھا گوں شاباش سارے بلائے بہرحال ہاتھ اچے اچے ہائے دری جی آپ ہائے دری ہائے دری خاطر جی وہ اتوں تھوڑا بولیں پیو یہ سائڈ بس کمزور تھے بھی جو بادشاہ بے دل کے دل پہ اٹکیلیاں کرے اسے شریعت کے لغت میں حسین کہتے ہیں، اسے شریعت کے لغت میں حسین کہتے ہیں، یا بولنا نہیں یا پھر ضائع نہیں کرنا شوکت رضا لاہور تو لے کے علی پور تک کیڑی تھار تھے تو سمے نہیں سنیا لو پھر جی انج بولے تے پھر دیکھ کر مظلوم دی قسم ایک جملہ ہو رکھن تے میرا دل کر گیا ہے جس بادشاہ سے ایک قدم آگے چلنے کی گنجائش شریعت میں نہ ہو وہ بادشاہ جسے خود اپنے شانوں پہ بٹھائے اس لاٹلے کو حسین اجے کو مال ہی دسے بندہ بولے میرے نال ہائے در ہائے باہر والو دروازے والو مجھے باہر ایل سی ڈی کے سامنے بیٹھے ہو ہاتھ اچھے ہاتھ اچھے ہائے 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 دری اللہ اکبر اللہ اکبر او بچڑے جی مندر ہے اور نسلوں کی خیر ہم نے سلیم برا حسین اس تعلیم نے یہ مجھے یاد آ گیا 25-26 فروری بستی رند یہی علی پور کے قریب جو سالانہ جلسہ 26-27 ہوا کرتا تھا میں نے ان سے ریکویسٹ کی ہے وہ 25-26 طے ہو گئی ہے جیے تو انشاءاللہ میں دونوں دن آپ کو سلام کروں گا غازی اس تعلیم نے بادشاہ حسین باتی ہوں نے آپ کے بولنے کی کیا بات ہے آپ کے سننے کی کیا بات ہے جس بادشاہ سے آگے ایک قدم چلنے کی بھی گنجائش نہ ہو آج نئے سلوک سے گفتگو فرما رہے ہیں اچھا چلو پھر آج ایسے ہی چلتے ہیں شک شکیہ نہ بنے تو آج پھر چلتے ہی ہیں جس کی جبین نسبت تراب حجاز کو کعبہ بنا دے اس کی پشت پہ مسلح بچھانے والے نمازی کو حسین حسین بھائی جہاں بھی ہو راضی ہونا بھائی وعدے پورے ہوئے مظاہر خاطر اچا والو ہائے دری صدقے دم علی پور تو منا یہ مظفر گاڑے خان گاڑے علی پور رولاں والی یہ شریف ہے احمد پور دا مجمع رحیم یار خان تک چہرہ ہے حسین بادشاہ کیا بات ہے اللہ اکبر اللہ اکبر تو آ رہی ہی آتی ہوں
جس کی نسبت جبین تراب حجاز کو کعبہ بنا دے. اللہ اس طالب نے شالہ ہاتھ اچھے رہنے بیرون اس کی پشت پہ مسلح بچھانے والے نمازی کو, اس کی پشت میں مسلح بچھانے والے نمازی کو حسین کہتے ہیں. جسے چاہنے والوں کو محمد چاہنے لگے اسے حسین کہتے ہیں. اور یار حدیث کا ترجمہ کر دیا لطافت, میں نے حدیث کا ترجمہ کر دیا, من احب حسین فقط احبنی. یار پوچھا جی مرشد ہو, میں نے حدیث پڑھ لیتی ہے میں. یار جس کے چاہنے والوں کو محمد غازی کا واسطے باؤ, یار جنہوں کو باہمڑ دلان دے باؤ, میرا مزہ خراب نہ کرو. جس کے چاہنے والوں کو ویرون جے لگا نہ کریں, جے کلا نہ کریں, ایرا وجہ مجمعے تیرا سونا بولیں تو میں جملہ آکھاں. 36 سال دے بندے شوکت سنے کو کھڑا دا, 36 سال دی نوکری حکمہ سے این معیار کو لے کے ایک جملہ آکھوں آکھاں. جس کے عزاداروں کے آنے سے پہلے اس کی ماں جنت نہ جائے اسے حسین کہتے ہیں. اور یہ نہیں بولے گا بے شک بیر لگا مجھے. ہاتھ اچھے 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 حیدری. اللہ اکبر. جس کے عزاداروں کے آنے سے پہلے اس کی ماں جنت جانا پسند, سلام بھائی یہ ہاتھ اچھا ہی رہے, اس کی ماں جنت جانا پسند نہ کرے, اس توشہ آخرت کو شریعت میں حسین کہتے ہیں. بہت اچھا لگا مجھے. سارے سارے بلائے ہائے دری. ہاں بھائی مجلس اوکھی تو نہ پڑتا کھڑا, ایک واری تو نہ ہاں کیتی ہے نہ کیتی ہے, نہ سر ہلائی زمین جنبد نہ جنبد گول محمد. ہاں بیٹھے جی میں نہ بیٹھا ہوں. چلو حیاتی ہوئی, تیرے کوئی قصور نہیں, میرے کوئی قصور نہیں. میں روز کراچی پڑھتا ہوں, میری طبیعت وہ بنی کھڑی ہے. تو علی پور نے نکلا, تیری طبیعت یہ بنی کھڑی ہے. ہائے دری. بات سمجھ آئیے؟ جس کے جی میں جی میں جسے میدان مبہلہ میں سینے سے لگا کے گودی میں بٹھا کے نصارہ کو سمجھا کے تاریخ میں لکھوا کے محمد لم یلد ولم یولد کا گواہ بنا کے لے جائے. ساری زندگی نہ سیدھی سنی ہے نہ سیدھی پڑھی ہے, کتاب پڑھی ہے, اپنے لفظ پڑھے ہیں. 36 سال کی ذاکری ہے, 36 سال ہی علی پور میں تیری نوکری کرتے کرتے گزر گیا. مجھے کیوں نہیں بولے وہ بندے جن کا مجھے یقین تھا کہ وہ سن لیتے ہیں. لم یلد کا گواہ بنا کے محمد جسے میدان مبہلہ میں لے جائے, اسے صداقت کے کاروان میں حسین کہتے ہیں, اسے صداقت کے کاروان میں حسین کہتے ہیں. آگے نبی ہے, پیچھے علی ہے, درمیان میں بتول ہے, اگلی سے حسن ہے, گودی سے حسین ہے. میں نے کہا یا رسول اللہ یہ دونوں آپ کے بیٹے ہیں. آپ نے کئی بار کہا ہے حسن میرا بیٹا, حسین میرا بیٹا. حسن بھی جنت کا سردار, حسین بھی سردار, حسن بھی سید, حسین بھی سید, حسن بھی آلہ, حسین بھی آلہ, حسن بھی معصوم, حسین بھی معصوم, حسن بھی امام, حسین بھی امام. یہ کھڑے ہو تب بھی امام, یہ بیٹھے ہو تب بھی امام, یہ جنگ کرے تب بھی امام, یہ سلو کرے تب بھی امام, یہ لڑے تب بھی امام, یہ نہ لڑے تب بھی امام. جب دونوں آپ کے بیٹے برابر ہیں پھر پروٹوکول میں فرق کیوں ہے؟ یا تو حسن اور حسین دونوں کو اٹھا لے, یا دونوں کو اتار دے. جب حسین چل سکتا ہے اٹھائے ہوا کیوں ہے؟ فرمایا اونچا نہ بول, حسین نہیں اٹھایا ہوا, اس کی سلم میں نو امام ہے, پوری امامت اٹھائی. حسین بھائی شکریہ شکریہ, میرے بھائی جان بڑی مہربانی. جی انکل جی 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 جی, جڑے بندے سمجھ گئے وہ بولو ہائے دری. جڑے علی کو حق منے دے بولو علی حق. راضی ہو؟ باتیں پورے ہو گئے؟ راضی رہا جی.
میری اپنی گڑی یار کی ہو گیا؟ اچھا جی نوکر جناب، نوکر گیا تو نخرے کیا؟ حاضر جناب کوئی دسے دسے رویں والے گڑی تو وہی چوا دیتی، بات سمجھ آئیے؟ جیسے میدان مبہلہ میں محمد توحید کی گواہی کے لیے لے جائیں، جملہ ہے کلی پورا لے وہ سہی آیا کھڑے، 14 دی موجودگی دی قسم نہ اج آکھے نہ کل آکھے نہ پرسوں آکھے نہ پورے ایک محرم تو آئی تھی آکھے، اے اچانک اتھوں ہی تھی تھی آ گئے، جے بولو تو میں جملہ آکھوں میرا دل بڑا کر رہا، او مسلمانو جاؤ امت مسلمہ کو وضو کراؤ، مسجد میں لے آؤ، قرآن سر پہ رکھ کے کہو، شیعہ قوم کا سب سے چھوٹا نوکر شوکت رضا ماتمیوں کی جوتیاں سیدھی کر کے ذاکر بننے والا ممبر پہ پوچھ رہا تھا، جو بچے میدان میں نصارہ کے سامنے اللہ کی گواہی دے سکتے ہیں وہ دربار میں ماں کے گواہ نہیں بن؟ مبشر پیر جی میں انہیں بزرگوں کو سلام ہے میرا، لطافت میں قبر تک راضی ہو گیا، حسنین بھائی اب آپ کے لیے پر میں کوئی نہ بولے میرا کوئی گلا نہیں، ہو گئی میرے اسے کی داد، یہ چہرے سلامت، اے ہاتھ اچھے رامن بھائی سلام اے نہ پوترا گو، اللہ اکبر، جو بچے نصارا کے سامنے توحید کے گواہ بن سکتے ہیں، سارے بلائے میں بسم اللہ کروں، میں بسم اللہ کروں، خدا دی بندے جبیر بخشے حسین میں، خدا دی بندے جبیر بخشے حسین میں، تو یزید تے اے شب خدا دے سوچ بخشی پاک میں، ہاں ہاں اے اللہ بہتا کروں نہ پھیرا، ہاں ہاں جی میں نبی کے دین پہ سرور کے دین زندہ باد، شکشکیا ٹھیک ہے نا، پتہ نہیں میں کدے پہ وینا، نبی کے دین پہ سرور کے دین زندہ باد، نبی کے دین پہ سرور کے دین زندہ باد، خدا کے چین رسالت کے چین زندہ باد، اور کوئی یزید کو گھر کربلا میں لے جائے اسے بھی کہنا پڑے گا حسین، حیدر حیدر حیدر، سلیم براج جی وہ بھائی جان جی بابو شاہ جی، اسی پہ آؤں گا، غازی استعلام جو میدان میں توحید کی گواہی دے سکتے ہیں وہ دربار میں ماں کی، بولو اس بات کا دھڑکا نہ ہونا مجھے کہ میرے سامعین میں سے ڈھیر سارے بندے میری مشکل اردو کی وجہ سے مجھے چھوڑ جائیں گے، تو ایسا ایسا خزانہ اس سینے میں موجود ہے، اور حسنین بھائی سے لے کے سہیل بھائی تک، یہ اسد اور دماد اور یہ سارے بچوں کو سلام ہے، مظاہر وغیرہ کیا ماحول بنا ہوا ہے، اندر سے آواز آ رہی ہے شوکت آج پڑھ ہی دے، اگر تم حوصلہ کرو تو، یہاں تک آیا ہوا ہے جملہ، جاؤ میڈیکل سائنس کے سر پہ قرآن رکھ کے پوچھو بولتے کیسے ہیں، ہاں بھی اسد کیا ہوا، جاؤ پوچھو کسی ڈاکٹر سے بولتے کیسے ہیں، یہ اندر ایک طاقت ہے جسے پھیپھڑا کہتے ہیں، یہ پوری توانائی سے لفظوں کو پش کرتا ہے، اس سے تھوڑا آگے ایک پمپ ہے جسے دل بولتے ہیں، وہ اسے بلڈ سپلائی کرتا ہے، پھیپھڑے کی طاقت اور پمپ کا لہو دونوں چیزیں مل کے لفظوں کو اس دہن تک دھکیلتے ہیں، دہن زبان کے حوالے کرتی ہے، زبان اسے باہر پھینکتی ہے، جس شے کو زور سے باہر پھینکا جائے اسے لفظ بولتے ہیں، اسے زور سے دہن سے باہر پھینکا جائے اسے لفظ بولتے ہیں، قرآن دی قسم ہی میں ہی لمحے تو بعد بچڑا داد منگا، میں تہاڈا مجرم ہاں، جنہاں کو ماں حسین حسین تے علی علی کرنا سکھائے تو کو ماں دے دب دی قسم میرے جملہ ضائع کر کے میں کو علی برامر تو دکھی نہ کرائے، تو کیا سمجھ سکتا ہے کہ حسین کیا ہے، بولنے کے لیے پھیپھڑا چاہیے، دل چاہیے، کلیجہ چاہیے، تو اب بھی نہیں سمجھا حسین کتنا طاقتور ہے، پھیپھڑا دل کلیجہ ساری چیزیں زمین پہ پڑی ہیں، وہ صرف بولتا جا رہا ہے، بولتا
شاہ جی سلام ہی نے میرا بشر سلام ہی پنڈال کو ہاتھ اچے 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 ہائے دری سارے بولو جڑے علی کو حق منے دے بولو حق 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 بھائی جان سلام ہے آپ کو آپ کی کیا بات ہے ہاں ان ہاتھوں کی کیا بات ہے یہ بر وقت بولنے والے سلامت رہے بولنے کی ساری طاقتیں زمین پہ پڑی ہیں وہ بولتا چلا جا رہا ہے بولتا چلا جا رہا ہے میں نے کہا مولا ساری زندگی قرآن ہی تو پڑھا ہے یہی تو ہوتا رہا ہے یا آپ قرآن پڑھتے رہے یا قرآن آپ کو پڑھتے کوئی ٹکڑے نہیں جڑا ہوں چپ کر گئے کوئی لنگ رہی ہے حسین کی قسم جڑا ہوں نہیں بولیا ہاں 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 میں نے کہا یہ آپ قرآن پڑھتے رہے یا قرآن آپ کو پڑھتا رہا ہے آپ کے گھر میں تو قرآن آنے سے پہلے پڑھنے کا رواج ہے شاباش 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 انہیں پتروں کو میری طرف دا دی ہائے دری جڑے کھڑے ہو تم بولے کرو ہائے دری میں نے کہا آپ کے گھر میں تو قرآن پڑھنے سے پہلے آنے سے پہلے پڑھنے کا رواج ہے شیعہ سنی دونوں گھروں لکھا کہ علی نے قرآن کے نازل ہونے سے 10 سال پہلے کعبے کے سینٹر میں قرآن پڑھ دیا تجھے تو کو جملہ اوکھا نہ کرے تو میں آکھا چاہ کعبے نے کعبے میں کعبے کے ہاتھوں پہ قرآن پڑھ دیا یہ بات 12 رجب کو کریں گے اس ڈیٹیل میں 12 رجب کو جائیں گے آپ کے گھر میں تو قرآن نازل ہونے سے پہلے پڑھنے کا رواج ہے آپ کے گھر میں تو ایک رکاب سے دوسری رکاب تک پاؤں آتے آتے قرآن قرآن پڑھ دینے کا رواج ہے تو مولا سر ان کی قرآن ہی تو پڑھا ہے ابھی جو نماز پڑھی ہے اس میں قرآن ہی تو تھا نماز میں بھی تو قرآن پڑھتے ہیں نا تو ابھی تو آپ نے قرآن پڑھا ہے پھر مولا یہ نیزے کی نوک میں قرآن پڑھنے کی کیا ضرورت ہے فرمایا شوکت وہ نانا اعلان کر گئے تھے کہ آل اور قرآن جدا نہیں ہوں گے نانا کہہ گئے کہ میری آل اور قرآن آپس میں جدا نہیں ہوں گے اس بات کو سچ ثابت کرنے کے لیے میں قرآن پڑھ رہا ہوں میں نے کہا مولا یہ نیزے پہ سواری کا شوق کیوں فرمایا 64 ریاستوں کے لوگ مجھ سے لڑنے آئے تھے نا میں مورخ کو سمجھانا چاہتا ہوں میں کتنا طاقتور ہوں جو مجھے جھکانا چاہ رہے تھے وہی اٹھا کے شاباش شاباش شالا یہ ہاتھ اچے رامن یہ چہرے سلامت رامن بچڑا بولے کر ذکر حسین جی سب کہنا سب ذکر حسین بولے بندہ غریب تھی میں کمی سردار بن میں دے حسین دی نوکری تھی حسین دی میلے تھے سارے بلائے سارے بلائے حیدری راضی راسو بھائی قرآن پڑھتا چلا گیا اس نگر نگر بستی بستی ہر کوئی دیوانا بولا یا اللہ یا محمد جی وہ وستے رہو سدا سکھی رہو سدا سلامت رہو قرآن پڑھتا چلا گیا علی کا لال اور پھر آخر میں حسین نے یہ سوچا کہ لوگ مجھے سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں میں 2 قدم اور آگے چلوں آج صدیوں بعد حسین کا ماتمی سمجھ نہیں آ رہا حسین کی میلے سمجھ نہیں آ رہی حسین کی عزاداری بیٹا مجھے دیکھنا میرا بچہ حسین تھوڑا سا ہی ہاتھ کھول دے بیٹا حسین کی عزاداری سمجھ نہیں آ رہی حسین کا شہر سمجھ نہیں آ رہا آپ میں سے جو لوگ اربعین پہ گئے ہو میری مدد کرنا ذرا جو لوگ اربعین پہ کربلا پاک گئے ہو میری ہیلپ کرنا میں کہہ رہا ہوں حسین کا شہر سمجھ نہیں آ رہا 4 معتبر طاقتوں کے نمائندے جو ماہرین امور ارضیات ہیں سڈنی لندن شکاگو نیو یارک 4 محترم ریاستوں کے ماہرین امور ارضیات فیصلہ کر چکے ہیں کہ 40 مربع میل کی کربلا کی زمین میں 18 لاکھ سے 1 بندے کے بھی زیادہ ٹھہرنے کی گنجائش نہیں ہے جہاں 18 لاکھ سے زیادہ بندوں کے ٹھہرنے کی گنجائش نہیں ہے سائنس کی مت ماری گئی ہے وہاں 7 کروڑ بندہ آیا کیسے سما کون جڑا نہیں بولے اندر آگے لائی میڈا ہوں جڑا نہیں بولے اندر آگے لائی میڈا حسین کی قسم ہے ہاں میں روسی منجو حسنین پیرو بندے میں نے زیادتی کی تھی جے کو سمجھ آئی تھا نہ بولیا جے کو سمجھ نہیں انہیں کو کہیں داد ہے لبیک یا حسین لبیک سارے بولو سارے بولو باہر والے بولو
آپ جی ہو سر ہائے دری ہاں بھائی ایک قدم اگا ٹرو ہے بندگی کے دیش میں سب سے بڑا حسین لطافت اگر میں نام لینا شروع کر دوں تو اس شہر نے اتنے بڑے بڑے نام دیے ہیں شاعری کو خوشامد بن جائے گی اس شہر میں اس کی داد نہ ملی تو شاید دنیا میں کہیں نہ ملے ہے بندگی کے دیش میں سب سے بڑا حسین کرتا رہا ہے اس کے لیے کیا سے کیا حسین اور لبیک لوگ کہتے ہیں پروردگار کو پروردگار کہتا ہے لبیک سارے جی وہ ہاتھ اونچا کر کے بولو ہائے زری لبیک لوگ کہتے ہیں پروردگار کو سلام ہی پروردگار کہتا ہے 7 کروڑ بندہ تو کچھ سمجھ آتی پی میری گل میں کہ 7 کروڑ بندہ کربلا لگائے تے سائنس دی مت ماری پی ہے ماہرین امور زمین پریشان ہیں اتنے سارے بندے آ کیویں گئے ہیں اے نوکر سمجھو پتر سمجھو بھاوے میں لکھنوی لگا ونیا ہاں تو تہاڈا نا ہاں تو بلتان دا نا جمپل تو تہاڈا ہی ہاں بچڑا تو تہاڈا ہی ہاں نا اے ہتھ بدھی کھڑا پوری کوشش کرائے اے دے وڑے پنڈال وچ خاطر میں کھڑا تھا 5 بندے بول رہے ہیں میں تائیں راضی ہاں سائنس کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی مادہ جگہ گھیرتا ہے نور جگہ نہیں گھیرتا یار حسین بھائی شکریہ تیرا لطافت تیرے شہر کا شکریہ او مظفر گڑھ لے آؤ خان گڑھ لے آؤ اور اللہ لے لے آؤ بستی رہندا لے آؤ چلے آؤ رحیم یار خان لے آؤ بچڑے جی میں تہاڈے 14 دی قسم ہے میں راضی ہاں شالا ہی ہاتھ دی خیر ہوئی ہائے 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 تہاڈے نال ہاں یہ جی گل کرے تو فتوے لگتے ہیں علی وارث خیر فتنے دی خیر من کی جاگیر پہ ای کان کا پہرا کر دے من کی جاگیر پہ ای کان کا پہرا کر دے بہر عرفان ولا اور بھی گہرا کر دے اور تو نے دی ہے نا علی بولنے والی یہ زبان جو علی سن نہیں سکتے انہیں بہرا کر دے دیکھو نہیں آتا علی حق آخلا بہر لگا مجھے دیکھو آتے بولے علی حق علی حق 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 سارے حلالی پتر بولو ہائے لری جی بھائی جان انہیں اچھا کو سلام ہی ہائے لری نارا رپیٹ کیتے ساری واری رپیٹ کرو من کی جاگیر پہ ای کان کا پہرا کر دے بہرے عرفان ولا اور بھی گہرا کر دے تو نے دی ہے نا علی بولنے والی یہ زبان جو علی سن نہیں سکتے لا حول ولا قوت الا باللہ العظیم پوری دنیا میں پڑھتا جا رہا ہوں اور زمانے کو روز سمجھانا پڑ گیا ہے منبر امام حسین کا ہے باوضو کھڑا ہوا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ وصی رسول اللہ ہے وخلیفۃ بلا فصل منبر کے غلاف میں ہاتھ ڈال کے کہہ رہا ہوں جھوٹ بولوں مرتے ہوئے کلمہ نصیب نہ ہو اللہ وہی ہے جو علی کا بھی اللہ ہے جنہیں نی بارے چ بے شک نہ سنے میں کو اللہ وہی ہے جو محمد کا اللہ ہے جو علی کا اللہ ہے جو بتول کا اللہ ہے جو حسن کا اللہ ہے جو حسین کا اللہ ہے جو 5 تن کا اللہ ہے جو 12 کا اللہ ہے جو 14 کا اللہ ہے جو 72 کا اللہ ہے جو انبیاء کا اللہ ہے جو اولیاء کا اللہ ہے ممبر پہ کہہ رہا ہوں کروڑ لعنت مجھ پہ اگر میں علی کو اللہ مانتا ہوں اللہ وہی ہے جو علی کا بھی اللہ ہے چاہے دنیا سے کہہ دو علی پور کے مرکز میں کھڑے ہو کے شوکت کہہ رہا ہے علی اللہ بھی نہیں ہے علی تیرے جیسا بندہ بھی نہیں ہے نہیں بارے کیا بات ہے جی بچڑے سارے بلائے سارے بلائے سارے بلائے
ہاں نصیری اور میں دونوں علی سے عشق کرتے ہیں. علی کیا ہے پتا دونوں کو ہی واللہ نہیں لگتا. علی انسان اور یزدان کے مابین ہی کچھ ہے, اسے بندہ نہیں لگتا مجھے اللہ نے. ہائے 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 جی مرشد جی انکل جی جی آپ کی کیا بات ہے. یہ بزرگ سلامت رہے. ہو گئی بھی میرے حصے کی داد, میں اس نے قبر دے راضی بھی ہمیں نہیں مولا حصہ نے بھی. ہو گئی میرے حصے کی داد. ایک مشکل بات سن لو, ایک سلام سرکار وفا پہ اور اسی پہ سلام. غازی تمہیں عزتیں عطا فرمائے. میری بات ذہن میں, بٹھا دے اس بچے کو, بٹھا دے, بیٹھ جا میرا بیٹا. میری بات ذہن میں ہے, سائنس کی طبیعت خراب ہے, 7 کروڑ بندہ مادہ جگہ گھیرتا ہے, نور جگہ نہیں گھیرتا. یہ سارا بدن زمین پہ جو کھڑا ہوا ہے یہ مٹی کا بنا ہوا ہے, صرف آنکھ نور کی ہے. ایک آنکھ میں نے بند کر دی ہے, ایک میں ہی تم سارے آئے ہوئے ہو. پتہ نہیں میں پڑھ کیا گیا ہوں, پتہ نہیں یار میں پڑھ کیا گیا ہوں. وہ بندے کوئی سلام ایڑا ہونی نہیں بولیا. میں بیٹا کہہ رہا ہوں یہ ایک آنکھ بند ہے میری, ایک میں ہی تم سارے آئے ہوئے. اللہ کی طرف سے مدد ہو گئی. یہ پھول ہیں, پھول بولو, پھول لے نا بابا. یہ 20 کلو لے آئی یہاں بچھا, 20 کلو پھول لے آئی, یہ سارا کا سارا میز بھر جائے گا. پھول کو جگہ چاہیے, خوشبو کو جگہ نہیں چاہیے. ہائے ہائے بچڑے عجیب نہیں یار, پترا دے شہر آباد ہونے ہو یار. سلام ہے علی پور. سہیل بھائی پھول کو جی انکل بڑی مہربانی, پھول کو جگہ چاہیے, خوشبو کو جگہ نہیں چاہیے. 14 دی قسم ہے جی, آنکھیں نا تو اگلا جملہ اوکھا ہی, نام آدھا پیا ہوں تو آدھا پی میں. پھول کو جگہ چاہیے, خوشبو کو جگہ نہیں چاہیے. تو وہ بندے کو میرے سن دادا ہے نہیں لڑا چپ کر گیا. 7 کروڑ بندہ بھی وہ ہے جو کمپیوٹر کی آنکھ سے گزر چکا ہے. سات کروڑ بندہ بھی بھائی جان وہ ہے جو کمپیوٹر کی آنکھ سے. اچھا آج میلے سے مکسی نا سلام ہی نہیں. ہاں 70 بس آتے جا روکی کھڑے, پتہ نہیں کتنے بندے انہوں نے سوار ہو گئے. 4 دہاڑے پہلے گئے. غازی انہوں کی پریشانی دور فرماوے, مالک انہوں کی پریشانی دور فرماوے, مالک انہیں کچھ زیارات نصیب فرماوے. میری گال سمجھنے پہ, جب سویرے بندے گن سن نا یہ علاقے دے انتظامیہ, انتظامیہ کوئی سلام ہے یا اتنا تعاون کیتا ہویا اس علاقے دی علی پور دے ایس پی صاحب کو, ایس ایچ اوز موجودہ کوئی میرا سلام ہے یا اتنے انتظامات کو سنبھالیا ہویا. ٹھیک ہے نا, تیرا گنتی تھی سی نا بھائی مجمع کتنا, 28 سفر کو علی پور, کوئی اکش 20,000 ہے, کوئی اکش 30,000 ہے, کوئی اکش 50,000 ہے, لیکن انتظامیہ کو کوئی نہ گن سی. مومنین سامعین ماتمی گنے ہوئے سن, اسد کو کہیں نہیں گننا, سہیل شاہ کو کہیں نہیں گننا, حسنین شاہ کو کہیں نہیں گننا, جماعت لطافت کو کہیں نہیں گنتا, ناظم ممبر کو کہیں نہیں گننا. بھئی اے تو منتظم ہیں نا, انہیں کو کون گنے. مجمع کتنا آیا ہوا ہے, 7 کروڑ زائرین آئے, اللہ جانے انتظامیہ کتنی آئی. ہائے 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 شاباش شاباش. او جی میں ہوں میرا بچڑا, سات کروڑ انتظامی آئی ہوئی, مومن آئے ہوئے, اللہ جانے نبی کتنے آئے ہوئے ہیں, ولی کتنے آئے ہوئے ہیں, فرشتے کتنے آئے ہوئے ہیں, کروبیاں کتنے آئے ہوئے ہیں, سارے نظر نانے والے تم پہ نظر رکھے ہوئے. تھینک یو, اس مشکل جملے پہ ہاتھ اٹھانے کا شکریہ. سارے نظر نانے والے تم پہ نظر رکھے ہوئے ہیں. میڈیکل سائنس کہتی ہے ایک صحت مند آدمی کو ایک دن میں 6 روٹیاں کم سے کم کھانی چاہیے, زیادہ سے زیادہ بھی 6 ہی کھانی چاہیے. میرے خیال محسوس کر گئے کوئی بندہ, یہ تو ایک ٹائم میں 6 والے بیٹھے نا, انہوں کو تو موڈ خراب تھی گیا, انہوں نے تو طبیعت اوکھی کی تھی. میں چلو
مسافرت میں نا سفر میں میں دو ٹائم کا کھانا کر دیتا ہوں، صبح اور شام کا، دوپہر کو ماتمداری زیارت ٹائم کو نہیں، اسے ہٹا دیتے ہیں، چار روٹیاں روز کی بن گئی۔ پھر میں ایک اور ریاض کرتا ہوں، غربت ہے، پریشانی ہے، سفر ہے، وطن سے دور ہیں، ایک روٹی ایک ٹائم کی کر دیتے ہیں، ایک صبح ایک شام۔ دو روٹیاں کم سے کم چاہیے حسین کے ایک زائر کو کربلا میں، 7 کروڑ بندہ ہے، روٹی کتنی ہو گئی؟ 14 کروڑ۔ رکھ دنیا کے سر پہ قرآن اور پور، 14 کروڑ روٹی روز پکانے کے لیے کتنا آٹا چاہیے، کتنے خمیر کرنے والے چاہیے، کتنے تنور چاہیے، کتنے پکانے والے چاہیے، کتنے بانٹنے والے چاہیے، کتنے کھلا۔ اس تو گھٹ روٹی کی میں کریں یار، تے علی پورا لیا تو آدھی نسل ہی جیمن حسین دی قسم کتنا مل لی وے شوکت ادا کوئی دی ہوئی دی اکھی گفتگو تے دے دے ہاتھ چاہ کے داد ریتی وے تے بہروں تہیں داد تے دعاں پہ آن دین تے ایک جملہ بھی آکھاں۔ سائنس کہتی ہے انسان کو 16 گلاس پانی روز پینا چاہیے، بلکہ سائنس کا فیصلہ ہے، سنی شیعہ کی بات بھی نہیں، غیر مسلم سائنسدانوں کا، غیر مسلم میڈیکل کی دنیا کہتی ہے اگر بندہ 16 گلاس پانی روز پی لے تو جسم میں نمکیات کی کمی نہیں ہوتی، اور اگر جسم میں نمکیات کی کمی نہ ہو تو بندہ بیمار نہیں ہوتا۔ پانی کے استعمال کی تمیز ہو تو بطول کا حق مہر بیمار نہیں ہونے دیتا۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے ویرن، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ مائنس کدھر سے کدھر چلی گئی یار، پانی کے استعمال کی تمیز ہو، ہاں آداب ہو تو بطول کا حق مہر بیمار نہیں ہونے دیتا۔ چلو میں 16 گلاس کے 8 کر دیتا ہوں، ہر بندے کو 8 گلاس پانی پینا چاہیے کم سے کم، پردیش میں کربلا میں 4 کر دیتا ہوں، 4 گلاس پانی، 6 گھنٹے میں 1 گلاس پانی، اس سے کم تو ہو ہی نہیں سکتا۔ 4 گلاس پانی روز کا چاہیے ایک ماتمی کو، بندے ہیں 7 کروڑ۔ میں بیٹا ذرا سکول نہیں جا سکا، تم بتاؤ گے مجھے کتنے گلاس بن گئے؟ 28 کروڑ گلاس پانی ہر دور کے یزید کے منہ پہ تماچا مار کے حسین کہہ رہا ہے تم نے ذرا سا دریا بند کیا تھا، میں نے کتنے دریا اپنے ملنگوں کو پلا دیا۔ ہائے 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 ہائے، صدقے صدقے صدقے، جی ہے بچڑا، جی ہے میرے بچڑے، اللہ اس طرح دینی حیدری، اس تو تے چلیے کہ تو سنے دے حیدری، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو آلے سنن دی کیا بات ہے، یہ داو کھا کھڑا پڑتا تے سلام ہے، تو آکو قرآن دی قسم ہے، تو آلے میں یار کوئی سلام ہے یار، میں کو اپنی نالے کی سمجھتا ہے، میں ہونتے ہی میلے اس کیوں غیر حاضر رہے ہیں، معافی جانا، سلام ہے تو آلے سنن کو، سلام ہے تو آلے میں یار کو۔ بھائی ایک جملہ بھی اوکھا، ایک ٹکڑا من کا بدہ تھا، یا علی مدد، کوئی اندازہ ہے میں زیادہ تو نہیں پڑ گیا؟ اچھا غازی اس طرح نے بھی حسین اس طرح نے بھی وجہ آندے پہ 25 فروری بستی رند انشاءاللہ آندے پہ 12 بجے بھی تھے رات کو 9:30 تو سلام کرے سوں، ایک جملہ بھی ہمیں کو آکھن دیو، اے میلے لگ دن پیرا فقیرا دے بوہاں تے کٹ تھی دن 2000 4000 5000 7000 ایویں بیٹھا 8-10 ہزار بندہ ہوتے تھے میلے تو نکل دن بندے، کوئی آتے میری جیب کٹی گئی ہے، کوئی آتے میری گھڑی گم تھی گئی ہے، کوئی آتے یار میری جوتی جاگی دی نے، کوئی آتے میرے کپڑے لبدے پہ۔ 7 کروڑ بندہ حسین دے شہر جایا کہیں نہیں آکھیا میری جیب کٹی گئی ہے۔ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ، آؤ آؤ بسم اللہ، آؤ بسم اللہ، سلام ہی میرا غازی استا دیوی، قرآن دی قسم ہے بکھر تو میرے ایک مرشد ہیں بابا حامد شاہ جی، انہاں میں کو کربلا تو فون، میں بسم اللہ کر، میں بسم اللہ کر، سخی حسین استا نے ہمیں بچڑا بیٹا عدنان جان جی، وہ پہ عدنان دی حیاتی ہوئے اللہ نظر بد تو محفوظ فرماوے، بس میں گیوں بابا حامد شاہ رہا میں کو کربلا پا کے جو فون کی تے انہاں کے چوتھی دی مارے کربلا آیا تے لون دے ودیاں پہ کوئی شہم مولی گھنوں جی عدنان جی، وہ لوندھے ودیا بے کوئی شے روٹی وا پھر پانی چاہ دودھ سبیلا لوندھے ودیا بے کوئی شے مول کھن کے ہی کھاؤں گا
یہ حالات ہیں. 2.5 کروڑ مستورات ہیں، 4.5 کروڑ بندہ ہی. چملا پہلے آخری میں سلام شروع کروں گا، بیٹا آگے بس میں چھوڑے نا، حسین تو کوسدہ رکھے ویرن را دی روے. 2.5 کروڑ مستورات ہیں، 4.5 کروڑ مرد، 7 کروڑ بندہ ہے کربلا وچ. میں امام حسین دا سب تو نکا ذاکرہ تے علی پورہ لے ہوں، اے ہاتھ بدی کھنا تو کو اپنی اپنی ماں دے پردے دا واسطے ہی نہیں، میں کوئی جملے دی قیمت نہیں وے. 2.5 کروڑ مستور آئے چکی، ایک ہی نہیں آکھیا میرا بال گم تھی گئے. دنیا سے کہو شوکت کہہ رہا ہے حسین کے شہر میں بچے گم نہیں ہوتے، کربلا سے بچے ملتے ہیں. ہائے ہائے ہائے، اللہ اکبر اللہ اکبر. ہائے دری، 9 شعر زیادہ سے زیادہ، معاف کرنا، راضی رہنا، بس 9 شعر. مولا غازی دی بارگاہ وچ حکم دی گئے، ورنہ خاطری بیٹھے عدنان جھنڈوی آگے میں اصولانی تھیں چھوڑ لے وہاں، میرے بچے ہیں میرے پترن جگ جگ جیون. زیادہ زیادہ 9 شعر، 27 شعر منقبت دے سر جی، 9 شعر آپ کی بارگاہ میں. اسی پہ آج کی نوکری تمام، جیے تو 12 رجب کو ضرور آپ کو سلام کریں گے. آگہی کی دسترس سے ماورا عباس ہے، جی میں پیا حیاتی ہوئی میرا بچڑا ہے ہاتھ اچا رہا بھی میں کو مل گئی تھی اوکھی گال تے بولیں دسترس اور ماورا تیرے بندے بولیں دن انہیں کو شوق سڑن دا ہاں دے. آگہی کی دسترس سے متا عدنان تو پوچھو، متا شوکت تو پوچھو، متا حاجی ناصر صاحب تو پوچھو، متا خاطر مہدی تو پوچھو، حسین کیا ہے، عباس کیا ہے. میں کھڑا تھا آگہی کی دسترس سے ماورا عباس ہے، بس دل بنت نبی سے پوچھ کیا عباس. ہائے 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 ہائے، سلام ہے ہوں آخری حد کو، مک گئی میری آئی ٹی نوکری. آگہی کی دسترس سے ماورا عباس ہے، بس دل بنت نبی سے پوچھ کیا عباس ہے. خاطر علاقہ ہے تیرے تے میں تے کو مہنا لے سا قبر تے، جے میں کو علی پوری چوں کافی دی داد نہ ملی، میں معاشر دی تے کو مہنا لے سا میں تیرے علاقے دے بندیاں شیر نہیں میرے معیار تے سنیا. خود ابو طالب ہوں یا فضا ہو یا اصغر کی ماں، با وفاؤں نے کہا ہے با وفا. سہیل بھائی مہربانی، عدنان جیو میرا بچڑا، جگ جگ جیو میرے بچڑے، قاضی دے نوکر بولو ہائے دری. خود ابو طالب ہو یا فضا ہو یا اصغر کی ماں، با وفاؤں نے کہا ہے، با وفا عباس ہے، اڑتا جلتا مرتا رہتا ہے علم کو دیکھ کر. پڑھتا میں کھڑا دے تو سمجھے ہو، میں کھڑا تھا کڑتا جلتا مرتا رہتا ہے علم کو دیکھ کر، دشمن شبیر کی اب تک سزا ابا. تیری کیا بات ہے، تیری کیا بات ہے ویرن، زیارتہ نصیب ہونی، کربلا جامنا نصیب ہوئی. اللہ اکبر اللہ اکبر، بندے تو تسے بیٹھے نا سچے سننے واسطے. کیا بات ہے، کڑتا جلتا مرتا رہتا ہے علم کو دیکھ کر، دشمن شبیر کی اب تک سزا عباس ہے، اب تک سزا عباس ہے. 28 ستمبر 2017 دی 11:30 تو گھن کے قبر دی رات تک ہوں بندے کو دعائیں کرے سا، جے کو کافی دی ونڈ سمجھ آئی تو بول پیا ہے بڑا مشکل بنا ہاتھوں کے لنگر بانٹنا. تھوڑا سرین شاہوں بندے میرا حق را کی دئی، جڑا نہیں بولے آج دی ماں شیعہ ہی تے انہی بولے ہوں میرا حق را کی دے. میں پیادا ہے بڑا مشکل بنا ہاتھوں کے لنگر بانٹنا، یا خدا اس امر پر قادر ہے یا اب. جتنی باری آنکھوں بزرگوں میرے اتنی باری حکم کرو میں پڑھتا رہا ہوں، ہے بڑا مشکل بنا ہاتھوں کے لنگر بانٹنا، یا خدا اس امر پر قادر ہے یا عباس ہے. او شے سے الفت اور عداوت کا سلا سمجھا ہے تو، ہر مورخ مانتا ہے شمر تھا عباس. زندگیوں نہیں کدا نہ رہو، کائنات دی مالکن راضی ہوئی، 4.5 مہینے آدھی رہی ہے، میں تو شہادت دی جامع نہ تیرے سنن تو صدقے تھی ہوں.
میرے اپنے پتر میرے بعد بیٹھے خاطر ہوئے ادران ہوئے دوہے عزیز ہیں شگرد ہیں بچڑے ہیں میرے تفصیل نال پرسن مک گئی دھائی تو ترائے منٹ میں ہن کیڑا نام بنا گھنے ہے کہاں تیری بھائی آ بنے شالا اور راضی تھی منے جندہ ہاتھ پاسے تو نہیں چمدا میرا آخر آسان آئی تو سننا ہی آسان آئی اج تو بات چیک کری میں کہیں بال کو نا اتنے ایک تھپڑ مار کے دیکھی جی تے کو درد راسی نہ ہو تو گندا ہاتھ اتنے ہی راسی پتہ نہیں کیڑے زور دار تازیانہ مارے نے محمد جی کو 1400 سال تھی گئے دکھے پاسے تو امیر ہی بہو بندہ جن کو زبان ہائی تے ہندی ہائی نہیں نکلی کوئی منت نہیں کوئی منت نہیں کوئی واقفیت نہیں جڑا گھروں حسین گرومن ہے ہائی چ کرے نہیں کر سکتا وہ جانے ہوتا مقدر جانے میری مجلس تھی گئی خاطر کدان رو میں میرا بچڑا جوانی ہے مانو جی بھی رونو دعائیں قبول ہونی جی میں روندا بیٹھی نا ایک واری دعا ضرور منگی اپنے واسطے اکھی تیری پوشیاں پئی ہیں ڈھائی تو ترائے منٹ میں بھی اپڑنے ہکا دی ہکا روایت میں لے سمجھ پڑھنے دا پیا اے پچھا ذاکرین بیٹھن میں انہوں نے منت کر کے پیا تھا ممبرا تے پڑھا میں دے بھائی عباس بادشاہ سخی حسین کو منت کی تھی میری لاش خیمے نہ چاہ بنے میں کو تواری دھی تو شرم آدھی میں کو محقق نہیں میں کو آخری بندہ نہیں ہو سی کتاب ہے میں نہ نہیں کرنا پیا جملہ میرا آخری ہے رو نہ رو تیری مرضی جو میں پڑھے میں وہ پڑھتا پیا میں نہیں پڑھیا بھائی عباس آخا میری میں کو تیری دھی تو شرم آدھی عباس پوری کوشش کی تھی ہر بان مارے غازی بھائی کئی طرح پانی خیمے لگا بنے جدہ بازو کٹیج گئے نا آپ پوچھو لما تو حسین بھرا دی لاش کیوں نہیں چاہ گیا ممبر تے کھڑا دا جڑے بندے دی ماں شیا ہوئے او کو حکم میرے نا اگلے جملے تے ہائے کرے سی سنی بھرا مدی اپنی مرضی ہے انو عباس زین تو لتھے انو حرامی شمر اعلان کیتے جائیں علی تو بدلہ گھرنا ہوئے علی دا پتر لہ گئے تے اندے ہاتھ کائے نہیں تیری اپنی مرضی ہے میں پڑ گیا مائلے سے علی دا پتر لہ گئے تے اندے ہاتھ کائے نہیں چاہتا ہے سنن دی دے رہے بے ہاتھ کائے نہیں دا لکھ رل کے مارنا شروع کیتے غازی کو تیر آلے تیر مارے نیزے آلے نیزہ مارے پتھر آلے پتھر مارے تازیانے آلے تازیانہ مارے میں کوئی ماں حسین دے پتر دے دا دی قسم ہے میرے اکھی سڑپوں میرے خاطر جے میں نہ اکھی نہ لپڑے ہوئے نہ لکھ بندے اتنا مارے عباس کو سات واری حسین کوشش کی تیئے بھرا دی لاش شامہ مجبوری بن گئی حسین ہاتھ لے دا گے عباس بنی دا گے حسین ہاتھ لے دا گے جن دی ماں شیعہ کو غازی دی قسم ہے ایک واری وہ بندہ ضرور ہاتھ مارے موقع یہ میری آئی دی نوکری ختم آخری جملہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر شامیہ نے بطول دیا دیا دے ہاتھ بان کے انہوں نے مارے آتے عباس دے ہاتھ کٹ کے اس نے چلو چلو جی بچڑے دا یہ دل لے تو وقت میں ایک جملہ آدھا بچی خچی لاش بھرا دی پتہ نہیں وہ بندہ کتنا امیر ہو سی جے ہن ماتم نہیں کیتا اللہ جانے وہ کیڑا بڑا بندہ ہو سی بچی خچی لاش بھرا دی تے کو غازی دی قبر دسا سن سے اے ذکر حسین میرے سر تے میں کو اگلا شان آوے جے میں تیرے رون واسطے کون مارا 72 شہید ہیں گھٹ تو گھٹ سب تو بڑا قد ہے عباس دا سب تو نکی قبر ہے عباس دا اصغر تو چھوٹا ہی عباس قبر ہے تے کر ہی سوچا ہے علامہ مہدی بحر العلوم کو حکم دیتا ہے غازی پہ میری قبر والے پاسے پانی نہ دا پہ تلے پانی دا رخ تبدیل کر علامہ چار سید تشیہ مزدور ہیں کہ جو تلے لتھے تے مزدورہ قبر لتھی اتنی قبر ہے غازی دی 32 سال دے عباس دی کل کتاب جتنا حجم کتاب دا ہے نا اتنی قبر ہے 32 سال دے عباس دی امام لہن مزدور علامہ تو آ دے عباس گھوڑے دے باویا ان دے پیر زمین تے لگ دے اتنی نیکی قبر کیوں ہے علامہ ماتم کر گیا کہ جتنا سجاد کو لبے جتنا بیمار کو لبے ہوں دی یہ قبر بن دی ہے جتنا بیمار جی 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 بکھرے آیا بھرا چھوڑے سے جنگل ہے پھٹیے مشک جاتی اس کچے عالم چاہتے سے بھین دے خیمے دے بوہے دے آ کھڑو تے ہو جنے ہیں بھینی بیٹھی ہیں
میری ماوا میری بھنیاں جڑی غازی دی مرید نے ہو تو کو پاس تا واسطہ تو سماتم کرے تو نے سر جو ملائے علی دی کل ہے حسین کو اندر اٹھے زندگی دی پہلی واری بھرا دی اکھے جک با کے اونچا بولیے آ کے ہے میں حسین سچی مچی نوکر سمجھ کے چھوڑئی اکبر جائیں قاسم جائیں میرا غازی چھوڑئی حسین آ کے تیری چادر دی قسم ہے قاسم ای قابل ہائی بھائی ہما میں جچاوا عباس ہی قابلی کوئی رائے بھائی میں عباس چاہواں حسین بھین کو پہلے سے دیا چار سال دی تھی خیمے دے بوئے تے آگئی ہے چار سال دی معصومہ کہ ہیں بابا تو سا آگئے ہو چاچا نہیں آیا علم آگئے علم دار نہیں آیا مشک آگئی ہے ماشکی نہیں آیا والی پورا لے ہوں مر کوئی نہیں ویدا حسین محسوس کی تجھے میں دھی کنے سنہ تیرے چاچے دائے حالے میری دھی مر ویسی حسین انتال پدرے ہو دھیا جنہی چاچا نال پیار کرے دیا ہو تو سا ماتم کرائے حسین آکے معصومہ میری مجبوری ہے میں 56 سال دا ضعیف ہاں تیرا چاچا 32 سال دا جوان ہے میرے کولوں تیرا چاچا چفدا نہیں گناہگار ہے ہنو بندہ تے ہاتھ ہمارا بچی پیو دا جملہ سنے خیمے دے بوئے تے آئیے چادر لہا کے ایویں بچی اس بات کی حق لیتی اس اکبر دی اماں قاسم دی اماں اصغر دی اماں اون دی اماں دادی فضا بھیڑ کو بلا اپنے اپنے برکے چاؤ میرے نال میدان جلو بات عام جے کو نہیں آتا ہونا کرے نا اپنے اپنے برکے جاؤ او میرا وفادار چاچا ہے او میرا علمدار چاچا ہے او میرے پیو دی کمر لٹ گئی ہے او میری ماں دا برکا لے گئے آؤ غازی جاؤ دادی بطول دا پت اللہ